बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, इस वक्त पाकिस्तान की सबसे बड़ी ख़बर यह है कि हुकूमत जुडिशल पैकेज से पीछे हट गई है। अब काजी फाइज ईसा साहब की मुद्दत मुलाजमत में तोसी नहीं की जा रही। ये हुकूमत का सरेंडर है या कोई डील हुई है या फिर हुकूमत का सॉफ्टवेयर ही अपडेट कर दिया गया है? शहर इक़्तिदार के सियासी ड्राइंग रूम्स क्या कहानी सुना रहे हैं? देखिए, ये जो शहर इक़्तिदार के सियासी ड्राइंग रूम्स हैं ना, यहाँ पर कहानियाँ बड़ी दिलचस्प होती हैं। बिल्कुल। एक तो वो कहानियाँ आपके सामने रखेंगे कि क्या होगा जिससे ये पता चलेगा कि ये डील हुई है, ये सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ है या सरेंडर हुआ है। सही। लेकिन वो मुझे उस दिन मैं कमेंट्स पढ़ रहा था तो कमेंट्स में नीचे किसी ने लिखा हुआ था कि यार कभी कभी जो आप शेर सुना देते हैं हस्बे हाल हो जाता है, तो वो सुना दिया करें। तो आज वीडियो के आखिर में जो है वो इफ्तिखार आरिफ साहब की एक गज़ल सुनाएंगे जो इस वक्त सूरत हाल डेवलप हो चुकी है। सिर्फ अदालती मैदान में, अदालती महाज पे नहीं, सियासी महाज पे भी, और ओवरऑल जो पाकिस्तान की सिचुएशन है हू बहू बैठती है उस पर। ऐसा लगता है कि जैसे यही हालात देख के जो है वो अभी कल रात ही लिखी है उन्होंने गज़ल। सही। बिल्कुल ऐसा लगता है। अच्छा, इसमें ना देखें, दो तीन चीज़ें हैं। ये ऐलान जो किया है जस्टिस मंसूर अली शाह के हवाले से, बेसिकली जुडिशल पैकेज ना लाने के हवाले से, और उसका लुब्बे लुबाब यही है कि जुडिशल पैकेज नहीं आ रहा, काजी फाइज ईसा तौसी नहीं ले रहे, ना वो लेना चाहते हैं ना हुकूमत देना चाहती है, और आइन और कानून ये बताता है कि जो सीनियर प्यून जज हैं। मैं आपको सुनवा देता हूँ। अच्छा, ये जहन में रखिएगा ये सुनते हुए, आज़म नज़ीर तारड़ साहब के दो क्लिप्स मैं आपको सुनवाऊँगा, और ये वो आज़म नज़ीर तारड़ है, ये उस हुकूमत के नुमाइंदे हैं जिनकी आंखों में खून उतरा हुआ था, लाली नज़र आती थी, आपको सुर्ख आंखें नज़र आती थी। आज वो सुर्ख आंखें जो हैं वो वीरान आंखें बन गई हैं। सही। आज वो माथे के ऊपर ठंडे पसीने जो है वो देखे जा सकते थे। आवाज़ में कपकपाहट जो है वो, आप जब आप इनकी गुफ्तगू सुनेंगे तो आपको लगेगा कि थोड़ा सा आवाज़ भी कपकपा रही है, जो अमूमन नहीं होती। सही। तो वो जो बात कर रहे हैं वो सारा मंजरनामा उससे एक्सप्लेन हो रहा है। पहले तो ये ज़रा सुन लें, उन्होंने कोई शिकवे शिकायतें भी की हैं, उसका भी ज़रा मैं आपको जवाब बताऊँगा। ये कहा क्या है, पाकिस्तान के वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़, अब आप उनकी आवाज़ सुनने लगे। और आपके पास 2/3 मेजॉरिटी भी नहीं है सेनेट में, कौमी असेंबली में भी नहीं है, फिर भी अफवाह अपनी जगह मौजूद है कि आईनी तरमीम होने जा रही है। और इमरान खान साहब बार बार ये कह रहे हैं कि चीफ जस्टिस को आप तौसीह देना चाहते हैं। ये चीज़ ऑन कार्ड्स है कहीं भी या नहीं? देखिए, अब अफवाहों का तो कोई इलाज नहीं है। मैं तो खुद ऑन रिकॉर्ड था कि चीफ जस्टिस साहब से ऑफिशियली एक दो दफ़ा जब उनसे मुलाकात हुई जुडिशल कमीशन की मीटिंग से पहले, तो उन्होंने खुद कहा कि वो जो टन्योर की तौसीह वाली बात है उसकी बातें हो रही हैं, तो वो बिल्कुल उनकी ख्वाहिश नहीं है और ना वो चाहते हैं। दूसरी बात ये है कि जो बात आपने बाद में कही कि इस पे गवर्नमेंट, अटॉर्नी जनरल सारे कह चुके हैं, तो अब देखिए अफवाहों का तो हमारे पास कोई इलाज नहीं है। अब अपोजिशन अगर अपने ज़ाती अंदरूनी मसाइल से तवज्जो हटाने के लिए या कुछ और अल्टीरियर मोटिव्स की वजह से ये कहना शुरू कर दें कि ये हो रहा है, ये हो रहा है, ये हो रहा है, और फिर उस पर एक ख़बरों का सिलसिला शुरू हो जाए, ये भी तकलीफ दे बात है। ये बातें कई दफ़ा हो चुकी हैं। अब सच्ची बात है, अफवाहों का के जवाब देने का तो कोई एक मैकेनिज़्म नहीं है। वो कहते हैं ना कि पंजाबी मुहावरे हैं कि मुख्तलिफ हैं। कई वो कहते हैं कि अभी गांव आबाद नहीं हुआ और डकैत पहले आ गए हैं। कोई कहते हैं जिस गांव जाना नहीं उसका रास्ता क्यों पूछे। ये कहावतें हैं इस तरह की। बात ये है शाहजेब साहब, आपने खुद ही सारे सवालों का जवाब दे दिया। अब क्या सराइयों का तो कोई हल नहीं है। मेरे ख्याल में जब थोड़ी सी मार्केट में खबरें कम पड़ती हैं तो फिर इस तरह की खबरें ज़्यादा जन्म लेती हैं। क्या सराइयों का कोई हल नहीं है, जब मार्केट में खबरें कम होती हैं तब ऐसी खबरें जन्म लेती हैं। अफवाहों का कोई इलाज नहीं। अपोजिशन ज़ाती अंदरूनी मसाइल से तवज्जो हटाने के लिए ऐसी खबरें फैला रही है जो फिर मीडिया की ज़ीनत बनती हैं। ये एक बहुत तकलीफ़ दे बात है। अफवाहों से निमटने का कोई मैकेनिज़्म नहीं है। हुजूर, हम उस मुल्क में रहते हैं जहाँ पर कच्चे के डाकू अपने खिलाफ कोई गलत बात चल जाने पर उसकी तरदीद जारी करते हैं वीडियो रिकॉर्ड करके, और आप कह रहे हैं आप वो हुकूमत हैं जो फेक न्यूज़ के ख़िलाफ़ एक कानून लेकर आई है। आप वो हुकूमत हैं जिसकी वज़ीर आला पंजाब जो हैं वो
ایک بات جو انہوں نے کی ہوتی ہے، اگرچہ ان سے جو منسوب بات ہے وہ درست ہوتی ہے، اس کا فلائر پوسٹر بن جاتا ہے، اس کو کوٹ ٹویٹ کر کے کہتی ہیں کہ یہ فیک نیوز ہے، میں ان کے خلاف عدالت جا رہی ہوں. یہ کوئی آج خبر چلنے لگی ہے؟ اپریل کے مہینے میں فرسٹ ٹائم یہ خبریں سرفیس ہونا شروع ہوئی تھیں کہ ایک جوڈیشل پیکیج آ رہا ہے اور چیف جسٹس کو توسیع دی جا رہی ہے، اور آپ منہ میں دہی جما کر بیٹھے تھے. آپ کو یہ توفیق نہیں ہوئی کہ آپ اس کے اوپر آج جو آپ نے واشگاف 2 ٹوک موقف دیا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ یا تو آپ کو وہ خبریں سوٹ کر رہی تھیں سپریم کورٹ کے ججز کو دباؤ میں لانے کے لیے، یا پھر آپ کا انٹینٹ یہی تھا کہ آپ یہی کرنا چاہتے تھے. اب کیونکہ نہیں ہو پا رہا، ممکن ہی نہیں ہے، جب آپ سے ہو نہیں پایا تو پھر آپ نے کہا کہ یہ تو جھوٹی خبریں ہیں، ریٹریٹ بہتر. اگر یہ جھوٹی تھی تو یہ اپریل میں بھی جھوٹی تھیں، یہ مئی میں بھی جھوٹی تھیں، یہ جون کے مہینے میں بھی، جولائی کے مہینے میں بھی، اور پورا جو اگست گزرا ہے اس میں بھی پھر یہ جھوٹی تھیں. تو آپ یہ فرما دیتے. بالکل. اب جب ڈالر ٹیوبر کہا گیا، کیا کیا کہا گیا قاضی صاحب کی عدالت سے، تو ساتھ میں ایک جملہ یہ بھی کہہ دیا جاتا، اور قاضی صاحب اپنی پوزیشن جو ہر کیس میں کوئی نہ کوئی تجزیہ پیش کرتے ہیں، اپنی اس پر بھی واضح کو بول دیتے ہیں، صفائی دیتے ہیں. تو ہم تو بھائی جو کچے کے ڈاکو ہیں ان کے پاس بھی میکانزم موجود ہے. تو آپ کے وہ جو عطا تارڑ صاحب اس میں زیادہ انٹرسٹنگ یہ ہے کہ اس نے تو جو کیا ویڈیو میسج جاری کیا، کال ریکارڈ کی، جو حکومت کا جواب تھا وہ زیادہ انٹرسٹنگ تھا. ہاں تو جو عطا تارڑ صاحب ہیں ان کا کیا جواب ہے، جو عظمہ بخاری ہیں ان کی کیا جواب ہے، جو باقی آپ کے وزراء ہیں اور سمیت آپ کے، کیونکہ محکمہ آپ کا تھا، تو آپ کو اٹارنی جنرل کو، آپ کے وزیر اطلاعات کو، آپ کے وزیر اعظم کو جب وہ کالی بھیڑیں کہہ رہے تھے اور جواب میں بلیک بمبل بیز کی بات آ رہی تھی، جب آپ عدلیہ کو کہہ رہے تھے کہ منصور علی شاہ کے خلاف کیمپین چلا رہے تھے، اطہر من اللہ کے خلاف کیمپین چلا رہے تھے، جسٹس اطہر من اللہ کے خلاف کیمپین چلا رہے تھے، آپ جسٹس عائشہ کے خلاف، جسٹس شاہد وحید کے خلاف، ہر وہ جج جو فیصلہ دینے والے ہیں آپ ان کو کہہ رہے تھے غیر آئینی فیصلے دے رہے ہیں، آئین کو ری رائٹ کر دیا ہے، فلاں کر دیا ہے. وہ جو بے چینی تھی کہ مخصوص نشستوں کے کیس میں ریویو پٹیشن بہت جلد لگائی جائے، چھٹیاں قربان کریں، تو کس لیے؟ ہاں، تو آپ جب یہ سب کچھ کر رہے تھے تو وہ کس لیے تھا؟ یعنی آپ آج کہہ رہے ہیں کہ میڈیا کے پاس جب خبر نہیں ہوتی تو وہ بھائی اگر یہ غلط تھی تو ہم ڈے 1 آپ کے بڑے آرام سے کر سکتے، میڈیا کا پیٹ خالی کر دیتے، اب نہ خبر دیتے. آپ نہ دیتے. وہ کیا نام ہے اس کا، کون سا لونڈ ہے جو ڈاکو تھا جس نے وہ ویڈیو بنائی ہے وٹ ایور، تو آپ اسی کی طرح ہی تردید جاری کر دیتے، کچھ اور نہ کرتے. کسی صحافی کو جس نے خبر دی ہوتی فون ملا لیتے، اس فون کو ریکارڈ کر کے چلا دیتے، کسی اور سے ایک پریس ریلیز جاری کر دیتے. آپ چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر میڈیا کے ساتھ دستوں گریبان ہو جاتے ہیں. یہ خبریں مسلسل ہر ٹاک شو میں 24/7 یہی بات چل رہی ہے، 7 بجے سے 11 بجے تک گفتگو ہو رہی ہے. آپ کے ترجمان پہ ترجمان آ رہے ہیں وہاں پر، وہ ہمیں اس کے خد و خال بتا رہے ہیں، وہ ہمیں اس کے ریزننگ بتا رہے ہیں، وہ ہمیں اس کی ضرورت بتا رہے ہیں، اس کی ضرورت کیوں ہے اس پیکیج کی. میں آتا ہوں ڈرائنگ رومز میں کیا بات چل رہی ہے کہ کس چیز سے آپ کو ڈٹرمن ہوگا، یہ پتہ چلے گا. لیکن اعظم نذیر تارڑ صاحب کا پہلی بات تو یہ شکوہ بالکل ہی غلط ہے. دوسری بات کہ خواجہ آصف صاحب جو ہیں انہوں نے جو بیٹھ کر یہ بات کہی کہ ہم یہ سرگوشیاں سن رہے ہیں کہ جا لین دیو قاضی فائز عیسیٰ نو، اکتوبر آ لین دیو کی دمک سنائی دے رہی ہے، وہ ساڈا چیف جسٹس آ لین دیو. تو پھر وہ 8 فروری دی پٹیشن ساڈے اگے لگی دی ہے، 3 نومبر پھر چھٹی، پھر انہاں نوں نبڑ لواਂਗੇ. تو آپ نے یہ باتیں تو خود پھیلائی ہیں. یہ ایسا نہیں ہے کہ یہ باتیں جھوٹی باتیں ہیں، یہ لوگوں نے پھیلائی ہیں. تم انشا جی کا نام نہ لو، کیا انشا جی سودائی ہیں؟ یہ جھوٹی باتیں ہم نے خود ہی، یہ آپ نے خود پھیلائی ہیں. اچھا اب آ جائیں، اب اعظم نذیر تارڑ صاحب اسی گفتگو کے اگلے حصے میں کیا فرماتے ہیں. 49 سیکنڈ کی زحمت مزید کیجئے. یہ اختیار آئین نے ایک میکنزم بنا دیا ہے کہ جب چیف جسٹس پاکستان ریٹائر ہوں گے ان کو سکسیڈ کریں گے سینئر پیونی جج. آج کی صورتحال یہی ہے کہ اگر قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ان کی ڈیٹ آف سپر اینویشن ہے اس پہ جب وہ ریٹائر ہوں گے تو سینئر موسٹ جو سینئر پیونی جج ہیں وہ بن جائیں گے. جو آئین میں لکھا ہے اس کے مطابق ہی عمل ہونا ہے نا.
आइन अगर कहता है कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान की रिटायरमेंट पे जो सीनियर मोस्ट नेक्स्ट इन नंबर होगा वो चीफ जस्टिस बनेगा, तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ आइन के लिखे हुए के मुताबिक उस वक्त होगा। लेकिन आज ये बात कहना कि जी आज क्यों नहीं हो रहा, क्यों होगा, कौन होगा, किस तरह से होगा, भाई वो चीज़ें मौजूद हैं आइन पाकिस्तान में, तो मेरे ख्याल में इस बहस में हमें जाने की ज़रूरत नहीं है। इस बहस में जाने की ज़रूरत इस वजह से है कि आईने पाकिस्तान में ये भी लिखा हुआ है हुजूर कि जब असम्बली तहलील हो जाएगी तो 90 दिन में इंतखाबात होंगे। अगर वज़ीर आज़म खुद करेगा कि आपने 90 दिन में करवाए, इस आइन में ये लिखा हुआ है कि अगर असम्बली अपनी मुकर्ररा वक्त मुकम्मल करके तहलील होगी तो उस सूरत में 60 दिन में होंगे। आपने खींच तान के उसको आगे ले 4 दिन पहले असम्बली डिसॉल्व करके आपने 90 दिन लिए। अच्छा तो 90 दिन भी नहीं करवाए ना, 90 दिन में फिर आप फरवरी में ले गए अगले साल। आइन में ये भी लिखा हुआ है, ये पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के वक्त कौन सी आप याद करें कि ये मर्दमशुमारी थी। अगर सूबों में इलेक्शंस हो गए तो फिर वफाकी इलेक्शंस पर असर होगा। हाँ। ये लॉजिक दीजिए। और आइन में ये भी लिखा हुआ है कि जो इलेक्शंस हैं वो फ्री एंड फेयर होने, गैर जानिबदार सबसे अहम जी। और आइन में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की भी हदूद व क़यूद और उनका रोल मुतय्यन है। आइन में जबरी गुमशुदगियों के हवाले से भी कुछ चीज़ें मौजूद हैं। राइट टू फेयर ट्रायल भी है, आज़ादी इजहार राय भी है, बुनियादी इंसानी हुकूक भी हैं। बुनियादी इंसानी आइन में तो है ना यार। अच्छा, क्या होगा आइन देखे नहीं है। आइन में ये भी है कि आप बुनियादी इंसानी हुकूक के बरखिलाफ कोई कानून साजी नहीं कर सकते, मातहत लेजिस्लेशन के ज़रिए आइन तब्दील नहीं कर सकते। और सबसे पहली बात जिस आइन का आप हवाला दे रहे हैं उसका प्रियम्बल, उसका इब्तदाइया ये कहता है कि ये जो मुमलिकत खुदा तमाम जो इख्तियारात हैं वो खुदाए बुज़ुर्ग बरतर की ज़ात के पास हैं, और मुमलिकत खुदादाद में इन इख्तियारात को प्रैक्टिस करने का अवाम के मुंतखब नुमाइंदे जो हैं वो इस्तेमाल करेंगे। तो कौन से अवाम के मुंतखब नुमाइंदे थे पहले जो निगरान हुकूमतें आपने लंबी लंबी चलाई? और वैसे आपस की बात है कि 8 फरवरी के बाद कौन से सारे अवाम के मुंतखब नुमाइंदे आए हैं, उसके लिए ट्रिब्यूनल्स तो आप बनने नहीं दे रहे। हाँ। वो तो होने नहीं दे रहे। तो ये जो आज़म नज़ीर तारड़ साहब गुफ्तगू फरमा रहे हैं ना, ये बिल्कुल बेमानी है। अच्छा। और उनको बिल्कुल समझ नहीं आ रही कि अब इसके ऊपर क्या बात करें। आप यू ट्राइड एवरीथिंग टू पुट अप अ नंबर आईनी तरमीम के लिए, और आप जब उसमें नाकाम हो गए तो फिर अब आप ये बातें कर रहे हैं। अब आप कह रहे हैं कि ये तो अफवाहें थी, ये तो ऐसे था, कुछ था ही नहीं। मौलाना के घर वो बंदूक का तोहफा लेके हालचाल पूछने के तो था बहुत कुछ। आपने इस वजह से देखें, आपने लगाया नहीं ना, आपने ये सारी चीज़ें अपने लोगों के ज़रिए खुद की, आपने उन्हीं जजेस को टेक ऑन किया, और उसके पीछे थॉट प्रोसेस क्या था ये तो आपको बताना चाहिए। सही कि पाकिस्तान के 2031 तक बनने वाले फोर्सीएबल फ्यूचर में जितने भी चीफ जस्टिस साहिबान हैं उनके हवाले से आपने ये फैसला सादर कर दिया, ये सुना दिया कि ये काली भेड़ें हैं, ये बेज़मीरों का टोला है। आपने कह दिया कि जनाब इनके ज़मीर बिके हुए हैं, इनके ज़मीर कहीं लिंक्ड हैं, हम इनके लिए आसान नहीं होने देंगे, हम इनको आहनी हाथों से निपटेंगे। तो ये आप लड़ाई फिर किस लिए मोल ले रहे थे? कितने नफलों का सवाब ले रहे थे आप? जब आप ये बता रहे थे कि ये चीफ जस्टिस और ये फलाना और ये अपकमिंग वो फलाने जो आपके सोशल मीडिया के लोग हैं, आपने उनको शटअप कॉल दी नहीं दी, इसका मतलब ये है कि वो आपको कोई पर्पस सर्व हो रहा था। अब आ जाए देखें, एक एंगल इसका ये है कि इसका मकसद था दबाव क्रिएट करना बिल्कुल इन जजेस के ऊपर, लेकिन ये दबाव तो फिर बाद में भी चलता रहा, फैसला तो आ गया। अब ये डिटरमिन कैसे होगा? जो शहर इक़्तिदार के बासी हैं, जो इन्फॉर्म्ड हैं, वो ये कहते हैं कि देखें मामला जो है वो इफ्तिखार आरिफ साहब की गज़ल पहले सुना देता हूँ ताकि आपको ये ज़्यादा रेलिवेंट हो जाएगा। फिर वो कहते हैं कि बिखर जाएंगे हम क्या जब तमाशा ख़त्म होगा, मेरे माबूद आखिर कब तमाशा ख़त्म होगा। वाह। चरागे हुजरे दरवेश की बुझती हुई लो, हवा से कह गई है अब तमाशा ख़त्म होगा। कहानी में नए किरदार शामिल हो गए हैं, नहीं मालूम अब किस ढब तमाशा ख़त्म होगा। वाह। कहानी आप उलझी है कि उलझाई गई है, ये उकदा तब खुलेगा जब तमाशा ख़त्म होगा। ये जितना तमाशा चल रहा है, ज़मीं जब अदल से भर जाएगी नूरुन अला नूर,
بنام مسلک و مذہب تماشا ختم ہوگا، اور یہ سب کٹ پتلیاں رقصاں رہیں گی رات کی رات، سحر سے پہلے پہلے سب تماشا ختم ہوگا، اور تماشا کرنے والوں کو خبر دی جا چکی ہے کہ پردہ کب گرے گا، کب تماشا ختم ہوگا۔ دل نامطمئن ایسا بھی کیا مایوس رہنا، جو خلق اٹھی تو سب کرتب تماشا ختم ہوگا۔ واہ، یہ افتخار عارف صاحب نے فرمایا تھا۔ اب آ جائیں، دیکھیں اس وقت اس چیز کو گیج کرنے کے لیے کوئی پیمانہ نہیں ہے، ایک ہی پیمانہ ہے، اور وہ ہے اگلے چند ماہ، ان میں یہ چیزیں ڈٹرمن ہونی ہیں۔ صحیح۔ اب کل جس وقت یہ خبر آئی تھی، اس وقت ایک اور خبر بھی آئی تھی کہ پی ٹی آئی نے مخصوص نشستوں کے فیصلے پر عمل درآمد کے لیے سپریم کورٹ سے رجوع کر لیا۔ جی، یہ کہنا کہ یہ کوئی ڈیل ہے یا کیا ہے، یا یہ سرنڈر ہے، یا حکومت کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو گیا ہے، اس کے لیے آپ یہ انتظار کریں کہ تحریک انصاف کی جانب سے عزیر بھنڈاری ایڈوکیٹ نے متفرق درخواست دائر کرتے ہوئے موقف اپنایا کہ الیکشن کمیشن کی وضاحت کی درخواست مسترد کی جائے، یہ جو انہوں نے ایک پٹیشن ڈالی ہے۔ درخواست میں کہا گیا کہ الیکشن کمیشن کو آزاد ارکان کے وابستگی سرٹیفکیٹ منظور کرنے کا حکم دیا جائے، الیکشن کمیشن کو 12 جولائی کے مختصر فیصلے پر عمل کا حکم دیا جائے، کہ مختصر فیصلے پر۔ جی، اب اگر سپریم کورٹ آف پاکستان اور یہ ججز اپنے فیصلے کو منوان اس کے اوپر عمل درآمد کرواتے ہیں، اور تفصیلی فیصلے میں ایسا کوئی لیکیونہ نہیں آتا کہ جس کی بنیاد کے اوپر ایک جو ریویو ہے وہ سکسیسفل ہو جائے، دین دیٹ مینس کہ کوئی معاملہ بیک ڈور طے نہیں ہوا۔ اور اگر یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے 8 فروری کے الیکشن کا آڈٹ کرواتی ہے، دیکھیں اس وجہ سے یہ میں ایک بات کہہ رہا ہوں کہ 8 فروری کو الیکشن ہوا تھا، 13 جنوری کو بلے کے نشان کا فیصلہ آیا تھا۔ جی، 8 فروری سے 2 دن پہلے ریویو پٹیشن تحریک انصاف نے 13 جنوری کے فیصلے کے خلاف فائل کی تھی، بالکل ایسی ہے۔ اور غالباً 1 یا 2 فروری کو جو سلمان اکرم راجہ ہیں انہوں نے لاہور ہائی کورٹ اور الیکشن کمیشن سے ہو چکنے کے بعد جی، اسی سپریم کورٹ آف پاکستان کو رجوع کیا تھا کہ مجھے پی ٹی آئی کا کینڈیڈیٹ ڈکلیئر کیا جائے۔ حالانکہ میں حیران ہوں جمال مندوخیل صاحب اور قاضی فائز عیسیٰ نے جس سے اتفاق کیا اس فیصلے میں کیسے لکھا ہوا ہے کہ نہ تو اس پروسیڈنگ کے دوران نہ اس سے پہلے کبھی کسی نے اپروچ کیا۔ انہوں نے کورٹ میں بھی یہی پلے کیا تھا کہ یہ میرے فارمز ہیں، اسی سے تو معاملہ اچھا ہوا ہاں، تو وہ جو ہے تو سلمان اکرم راجہ نے کی تھی پلی۔ اب جو 6 فروری کو ریویو پٹیشن آئی تھی، پھر 8 فروری کا الیکشن ہو گیا، 8 فروری کے الیکشن میں دھاندلی کے خلاف پٹیشن جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان آئی، تو ان میں سے کوئی انٹرٹین ہوئی نہیں۔ حالانکہ مارچ کے پہلے 10-12 دن کے بعد جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کی کمیٹی ہے 3 رکنی، اس میں آرڈز چینج ہو گئے تھے۔ جی، قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے دست راست اور اس وقت کے سینئر پیون جج اور ان کے بڑے قریبی سردار طارق مسعود صاحب وہ ریٹائر ہو گئے، جی، جسٹس منصور علی شاہ سینئر پیون جج بن گئے، جسٹس منیب اختر اوپر آ گئے، تو 2-1 سے فیصلہ اگر آ جاتا کہ آپ 13 جنوری کے فیصلے کو ریویو کر لیں یا 8 فروری کو آپ دیکھ لیں اس کی پٹیشن کو، یا سلمان اکرم راجہ والے معاملے کو دیکھ لیں، یہ جتنے معاملات ہیں اگر یہ ٹیک اپ نہیں ہوئے، اور یہ اپریل میں جب خبر آئی کہ کوئی جوڈیشل پیکیج آ رہا ہے اور چیف جسٹس کی مدت ملازمت میں توسیع کی جا رہی ہے، تو پھر یہ مخصوص نشستوں والا معاملہ جو ہے وہ ٹیک اپ بھی ہو گیا اور وہ سارا کچھ ہو گیا، تو یہ سوال تو بہرحال موجود رہیں گے، بالکل صحیح۔ اور ان سوالات کے جواب آپ کو ان دا ٹائمز ٹو کم ملیں گے، یعنی کہ ڈیورنگ دا کورس آف ایکشن آپ کو یہ پتہ چلے گا کہ یہ ڈیل تھی یا ہوئی، یا یہ سرنڈر تھا حکومت کا، یا حکومت کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو گیا کہ یہ ہم کیا کر بیٹھے کہ ہم نے جسٹس منصور علی شاہ سے بھی ٹکر لے لی، جسٹس منیب اختر سے بھی ٹکر لے لی، ٹیکنیکلی جسٹس یحییٰ آفریدی سے بھی آپ نے ٹکر لے لی، اس کے بعد جسٹس عائشہ ملک، اس کے بعد جسٹس شاہد وحید، یہ سارے وہ چیف جسٹسز ہیں جنہوں نے آگے سپریم کورٹ کو سنبھالنا ہے۔
تو آپ اگر سب سے ٹکر لے بیٹھے، ہو سکتا ہے کہ کسی کو مت آئی ہو پھوٹ گیا کہ ہم نے کیا کیا، ہمیں نہیں کرنا چاہیے تھا، بٹ میرے خیال میں وہ آپ واقعہ فلموں کا سناتے ہیں نا، سیڑھیوں سے گر کے یاداشت واپس آنا یا کہیں ٹکر لگنا تو دماغ سے وہ ٹکر لگ. تو آج یہ بتانا کہ آئین اور یہ قانون، تو بھائی یہ سوال بھی اسی لیے موجود ہے کہ آپ نوٹیفیکیشن پھر کیوں نہیں کر دیتے اپ کمنگ چیف جسٹس کا، کیونکہ آپ ہی نے یہ ریت اور روایت ابھی 1 سال پہلے 88 دن پہلے نوٹیفیکیشن جاری آپ نے نوٹیفیکیشن قاضی فائزی صاحب کا کر دیا تھا نا. تو آپ جو کہہ رہے ہیں کہ یہ کیسے ہو گیا، جب آئے گا تو ہو جائے گا، تو فلاں ہو جائے گا، تو بھائی یہ سوال بھی اسی وجہ سے موجود ہے کیونکہ یہ آپ ہی نے کام کیا تھا. تو یہ آپ گیند کو گھما کے جو ہے وہ دوسرے کے اوپر ڈالنے کی کوشش نہ کریں. جو بھی اس وقت ہمارے پاس منظر نامے پر ہو رہا ہے اس کے ذمہ دار کلی طور پر، مکمل طور پر آپ ہیں. صحیح. بہت شکریہ عیسیٰ نقوی آپ کے تجزیے کا. کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.